نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام، جلے بیٹھے شیر اونچا پر، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. رسول الله صلى الله عليه وسلم کا فرمان ہے کہ تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اس کو اس کے والدین نمبر ون، سب سے پہلے اس کے والدین، اس کی اولاد اور اس کے تمام جو اس کو سب سے زیادہ محبوب ہیں، ان سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں، وہ بندہ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا. سبحان اللہ. یعنی ایمان کی تکمیل کے لیے ہر چیز سے ضروری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت ہے. سبحان اللہ. اس لیے علامہ اقبال نے فرمایا، لو بھی تو قلم بھی تو تیرا وجود الکتاب. سبحان اللہ. لو بھی تو قلم بھی تو تیرا وجود الکتاب، گنبد آب گنا رنگ تیرے محیط میں حباب، عالم اب خاک میں تیرے ظہور سے فروغ، ذرہ ریگ کو دیا تو نے تلوے آفتاب، شوکت سنجر و سلیم تیرے جلال کی نمود، فقر جنید و بایزید تیرا جمال بے نقاب. شوق تیرا اگر نہ ہو میری نماز کا امام، میرا قیام بھی حجاب، میرا سجود بھی حجاب، تیری نگاہ ناز سے دویں اچھا کشر، تیری نگاہ ناز سے دونوں مراد پا گئے، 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 تیری نگاہ ناز سے دونوں مراد پا گئے. عقل گیا بو جستجو عشق حضور و اضطراب. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ.